नाज़रीन, धमाका खेज खबर सामने आई है कि यूरोपी जंगी बेड़े इबरतनाक शिकस्त खाने के बाद, इसराइल को तन्हा छोड़ने के बाद बहेरा अहमर को छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं और वापस यूरोप लौटना शुरू हो गए हैं। और इब्तिदा जो हुई है नाज़रीन जर्मनी से हुई है। जर्मनी जो कि यूरोप की बहुत बड़ी पावर है, इसराइल की बहुत बड़ी हिमायती पावर, उसके जंगी बेड़े रेड सी को छोड़कर वापस यूरोप रवाना हो गए हैं। यमन ने अपना वादा पूरा कर निभाया, इसराइल और उसके हिमायती जहाज़ों को गुजरने ना दिया और आखिरकार इसराइल के इत्तेहादी घुटने टेकने पर मजबूर हुए और यहां से उनको निकलना पड़ गया है। यह बहुत बड़ा सबूत है, बहुत बड़ा मौका आ गया है। आपको ये एक बार फिर ये जान लेना चाहिए कि इस जंग का अंजाम क्या होने जा रहा है, इसराइल का इबरतनाक अंजाम किस तरह से होने जा रहा है। आज एक और बहुत बड़ी फतह फ़लस्तीन के इत्तेहादियों के हिस्से में आई है। इसके साथ साथ नाज़रीन, पाकिस्तान और ईरान ने मिलकर इसराइल को ललकारा है। एक बहुत ही अनयूजुअल सी चीज़ देखने को मिली है। पाकिस्तानी क़यादत जो इस पूरी जंग में गैर फाल थी, एक सख्त स्टेटमेंट देने से भी कासर थी, IMF के अंदर जकड़ी हुई थी, अपने अंदरूनी खलफशार के अंदर जकड़ी हुई थी, अंदरूनी मसाइल के अंदर जकड़ी हुई थी, उसने ईरानी सदर के साथ खड़े होकर इस्लामिक इत्तेहाद की बात की है। बहुत बड़े बड़े मुआहदे कर लिए हैं, इसराइल को ललकारा है। तो जो ईरानी सदर शायद एक पाकिस्तान जैसे न्यूक्लियर रियासत से लेने आए थे, उसको लेने में कामयाब हो गए हैं। तो ये जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, यानी पिछले 7 महीनों में पाकिस्तान की लीडरशिप कहीं नहीं है, वो एक बयान देने से भी कासर है। ईरानी सदर आए हैं तो बात ही बिल्कुल बदल गई है। इस्लामिक इत्तेहाद की जो है वो बात होना शुरू हो गई है, जिसके ऊपर ईरान काम कर रहा है। बड़े बड़े एग्रीमेंट हो रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान तो मतलब किसी पोजीशन में नहीं है कि अमेरिकी इजाज़त के बगैर वो कोई एग्रीमेंट कर सके। ठीक है, वो पाइपलाइन कब से बनाना चाह रहा है, अमेरिकी इजाज़त नहीं है। आज वो बिलियन एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स के मुआहदे कर रहा है। तो कुछ तो ऐसी तब्दीली है जो यहाँ पर आ रही है, और ये जो हर मुल्क के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं इस्लामिक इत्तेहाद की, ये क्या है, इस पर बात करेंगे। और उधर तारीखी दौरे पर उर्दुगान पहुंच गए हैं इराक के अंदर, और वहाँ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, और हर जगह पर जो इस्लामिक इत्तेहाद का रंग है नाज़रीन वो गहरा नज़र आ रहा है। तो इस पर भी हम बात करेंगे। फिर बेल्जियम जैसा मुल्क, यूरोप का मुल्क बेल्जियम नाज़रीन, वो स्टैंड कर गया है और उसने कहा कि अमरीकी ये जो हठधर्मी है इसका बंदोबस्त किया जाना चाहिए। अब मामलात इस तरह से नहीं चल सकते, इसराइल को पनिशमेंट मिलनी चाहिए जो उसने किया है, और यूरोप को अब पीछे हटना होगा इसराइल से। अब वक्त आ गया। तो वहां पर ये जो आज बेल्जियम का नाज़रीन वहां से स्टेटमेंट सामने आई है, बहुत हैरान कुन है। यानी तारीख यकीन मानिए यहां से अपना धारा बदल रही है। तो बेल्जियम ने एक वहां पर जो है ना कमाल कर दिया है। पूरे मगरबी मीडिया में इस वक्त यही डिबेट है जो बेल्जियम ने स्टैंड लिया है। बहुत अहम तरीन चीज़ें हैं, एक पूरी वेव है जो यूरोप के अंदर हमें नज़र आ रही है। तो कई महाजों के ऊपर हम आपको बता रहे हैं ये जंग जारी है, तो एक एक महाज के ऊपर इसराइल को किस तरह से शिकस्त हो रही है ये हम आपके सामने रखेंगे, और आपके सामने सबूत रखेंगे कि भाई जंग बेशक जारी है, उनके इबलीसी मंसूबे जो कुछ हैं, लेकिन अंजाम उनका क्या होने जा रहा है ये चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, बहुत बड़ी कामयाबी फ़लस्तीन और उसके इत्तेहादियों के हिस्से में आई है। यूरोपीय मिशन यमन के हमले रोकने में पूरी तरह से नाकाम हो गया है और अब सरेंडर करते हुए बहेरा अहमर से निकलने पर मजबूर हुआ है। सबसे पहले जर्मनी के वॉरशिप्स यहां से निकले हैं। वो जर्मनी जो 2 वर्ल्ड वॉर लड़ चुका है, जिसकी तारीख में जंगें ही जंगें हैं, वो एक फाका ज़दा मुल्क यमन उसके सामने सरेंडर करने पर और इबरतनाक शिकस्त खाने पर मजबूर हुआ है। और सबसे बड़े इत्तेहादी यानी इसराइल इस वक्त जो अगर यूरोप में बहुत बड़ा इत्तेहादी है इसराइल का तो वो जर्मनी है। आपको पता है कि सिर्फ जर्मनी वो मुल्क है यूरोप में जिसको जेनोसाइडल केस में ICJ में ले जाया गया है। निकारागुआ साउथ अमेरिका का मुल्क, क्योंकि अमेरिका आलमी अदालत से बालातर है, तो वो दूसरा मुल्क जो मतलब सबसे ज्यादा सपोर्ट कर रहा है वो जर्मनी है। तो जर्मनी को निकारागुआ आलमी अदालत में लेकर गया कि ये भी जेनोसाइड में पूरी तरह से शरीक है। वो जर्मनी इतना बड़ा सपोर्टर, वो आज यहां इबरतनाक शिकस्त खाने के बाद यहां से निकलने पर मजबूर हुआ है। ये पहले मैं 2-3 स्टेटमेंट आपके सामने रखना चाह रहा हूं। German warships departs Red Sea as European Union naval mission fails to confront Yemen. Houthis mock end of Germany frigate Hussein combat mission leave. ये टाइम्स ऑफ इंडिया लिख रहा है। Houthis mock कि उसका बकायदा उन्होंने कहा है कि ये है आज तुम्हारी सूरत हाल
کہ آج تمہیں ہم نے یہاں سے ایسے بھگایا. یہ ٹائمز آف انڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. پھر وہ کہہ رہا ہے سرنڈرنگ ٹو یمنز ول جرمن وارشپس ڈپارٹس ریڈ سی, کہ جو یمن کی ول ہے, جو یمن کا ارادہ ہے, اس کے سامنے پوری طرح سے سرنڈر کیا ہے. جرمنی جیسی اتنی بڑی پاور نے, جس نے مطلب جرمنی سے یہ پچھلی ساری تاریخ, جرمنی کو اگر آپ نکال دیں تو یہ اس دنیا کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی. جرمنی وہ پاور ہے, 2 ورلڈ وار لڑی ہے, وہ آج یہاں سے نکلنے پر مجبور ہوئی ہے. تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا موقع ہے اس بات کو سمجھنے کے لیے خطے کی کہ گراؤنڈ ریالٹیز کس طرح سے بدل چکی ہیں, یہ سمجھنے کے لیے کہ اسرائیل کس طرح اپنے عبرتناک انجام کو پہنچے گا. آج بالکل معاملات مختلف ہے. ماضی میں اگر اسرائیل عربوں سے جنگیں جیتا ہے تو وہ بالکل مختلف سینیریو تھا. آج سینیریو بالکل مختلف ہے, اور آپ کو آج سے بڑا اور ثبوت کیا مزید ہونا چاہیے کہ اسرائیل کا اختتام کس طرح سے ہونے جا رہا ہے. آپ اگر پہلے دن سے جب یمن کے آپریشن شروع ہوئے تھے, یہ پورا امریکہ آیا, پھر یورپ آیا, اگر ہم پہلے دن سے ہمارے ویلاگز اٹھا کر دیکھیں تو اس میں ہم بار بار یہی بات کرتے رہے تھے کہ یہ مس کیلکولیشن کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آج یہاں گراؤنڈ ریالٹیز کس طرح سے بدل گئی. آج یہاں خطے کا نیا باس کس طرح سے بن گیا. یمن کو اپنی لوکیشن کا کس طرح سے ایڈوانٹیج ہے. پھر اس کے پیچھے طاقتور ایران کھڑا ہے, پھر ان کے پیچھے رشیا چائنا کھڑے ہیں, جدید ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے, کافی حد تک ایران نے متحد کر لیا ہے. تو یہ وہ سارے فیکٹر ہیں جو ان کو عبرتناک شکست کی طرف لے کر جائیں گے. لیکن یہ اپنی ہٹ دھرمی کے ساتھ اترے, تکبر کے ساتھ اترے. اور ہم نے آپ کو کیا بات کی تھی کہ وقت آئے, اگر آپ دیکھیں گے کہ ان کی ہیجمنی اسی لال ساگر کے اندر غرق ہوگی, تو آج اس کا پہلا بڑا مظاہرہ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ ان کی ہیجمنی کا پوری طرح سے یہاں پر اختتام ہوا ہے. اب وہ جو کمپنیز ہیں, مطلب اب یہ ساری پاورز اور کمپنیز جو مغرب کی ہیں وہ یمن کے تابع ہو گئی ہیں. آپ دیکھیں جب شروع میں یہ معاملہ ہوا تو یہ کمپنیز کیسے بھاگے امریکہ صاحب بہادر کے پاس گئیں, اور امریکہ بڑے تکبر کے ساتھ یہاں پر آیا, لیکن کمپنیوں کے جہاز یہاں سے نہیں گزروا سکا. تو آج سب کو اسٹیبلش ہو گیا کہ یہاں پر پاور کس کی ہے, یہاں پر سکہ کس کا چلتا ہے. ایجپٹ جیسا ملک جو سوئز کینال کو نہیں بند کر سکا, جو کہ اس کی اپنی سرزمین سے گزرتی ہے, ٹھیک ہے, سوئز کینال کو نہیں بند کر سکا, تو یمن جیسے فاقہ زدہ ملک نے باب المندب کو بند کر کے دکھایا پورے یورپ اور پورے امریکہ کے خلاف. تو اس سے بڑا ثبوت آپ کو کیا چاہیے. تو یہ جو ناظرین واقعہ ہوا ہے, اس کا بہت گہرا امپیکٹ ہے, اس کا باقی حکومتوں کے اوپر بہت امپیکٹ جائے گا, مورال بہت زیادہ ڈاؤن ہوگا, باقی حکومتوں کو سمجھ آئے گی کہ بھائی یہ تو ایک لا حاصل جنگ ہے. ایک تو ہم اپنے آپ کو سنبھالیں, ہم اس جینوسائیڈل وار کے اندر کیوں جائیں, ہمارا اپنا پیسہ بھی انویسٹ کریں, امیج بھی تباہ کریں, اور ایٹ دی اینڈ نکلنا بھی کچھ نہیں ہے, تو ہم اس جینوسائیڈل وار کو کیوں سپورٹ کریں. تو مورال ڈاؤن ہوگا, ڈائریکشن سیدھی ہوگی, اس کا بہت بڑا امپیکٹ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں اس خبر کو ویسٹرن میڈیا نے ڈاؤن پلے کیا ہے, اس طرح سے اس کے اوپر ڈیبیٹس اور رپورٹنگ نہیں ہو رہی, کیونکہ یہ ان کی عبرتناک شکست ہے. یہ ویسٹ کی ہیجمنی کی یہاں پر عبرتناک شکست ہے, کیونکہ آپ ہی تو مالک ہیں سارے, مطلب آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ سب پر راج کرتے ہیں, ادھر سمندروں پر بھی اور ٹیریٹریز کے اوپر بھی آپ کا راج ہے. تو کدھر گیا آپ کا راج؟ وہ یمن نے اپنا راج یہاں پر آپ کو دکھایا ہے کہ وہ کنٹرول کرتا ہے, تو آپ کی تو ہیجمنی یہاں پر دفن ہو گئی نا, یہاں پر غرق ہو گئی, اس لیے وہ اس کو ڈاؤن پلے کر رہے ہیں کہ یہ تو ہماری اتنی بڑی عبرتناک شکست. اور آپ دوسری بات دیکھیں, یمن نے تو ان کو نہیں چھیڑا تھا, یمن تو ان کے جہازوں کو نشانہ نہیں بنا رہا تھا, یمن تو اسرائیلی جہازوں کو یا اسرائیل کی طرف جاتے جہازوں کو نشانہ بنا رہا تھا. لیکن یہ بڑے تکبر اور انا کے ساتھ اترے کہ یمن کون ہوتا ہے کہ ہمارے وہ جو ہے لاڈلے کے جہازوں کو نشانہ بنائے. دیکھیں نا, یمن 90s تک کالونی تھا, برطانیہ کی بھی کالونی تھا, تو انہوں نے کہا بھئی یہ ملک جو کل تک ہماری کالونی تھا آج ہی ہمارے انوکھے لاڈلے کے جہازوں کو نشانہ بنا رہا ہے, یمن کی کیا مجال ہے. تو اس تکبر کے ساتھ وہ اترے تھے, ٹھیک ہے, تو ان کا یہ انجام ہوا ہے. یہ بہت بڑا موقع ہے, بہت بڑی تبدیلی ہے, بہت بڑی فتح ہے فلسطین کے اتحادیوں کے لیے. اور اس سے آپ کے یقین میں یہ مزید اضافہ ہونا چاہیے کہ اس جنگ کا فاتح کون ہوگا. اور یہ ابلیسی جو مرضی پلان بنا لیں, جتنی مرضی بائیڈن انتظامیہ یہ یہاں پر مدد جاری رکھ لے, ٹھیک ہے, اب بات جو ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے. آج کی پاور ایکویشن پوری طرح سے بدل گئی ہے. بہت بڑا موقع اس وقت اس واقعے نے کریٹ کر دیا ہے. یمن کے اینالسٹ اس کو کس طرح سے رپورٹ کر رہے ہیں, ان کی کچھ سٹیٹمنٹس میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں ڈیولپمنٹس ان دا ملٹری اینڈ سیکیورٹی ایونٹس ان دا ریڈ سی انڈیکیٹ ا ہسٹورک سکسیس. یہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس تاریخی فتح ہے, achieved by Yemen with God's help in dealing with the foreign military build-up to the point of being able to neutralize more Western military units.
کہ وہ کامیاب ہوا ہے اس یہاں پر ملٹری یونٹس کو نیوٹرلائز کرنے میں، ان کو یہاں سے بھگانے میں. some of which have left and some of which are waiting to leave. کچھ یہاں سے چھوڑ گئے ہیں اور باقی جو ہیں وہ waiting to leave ہیں، وہ بھی چھوڑنے جا رہے ہیں. this is an unprecedented achievement. یہ ایسی ہے جس کی مثال نہیں ملتی for the Yemeni military and for the dear Yemeni people. اور واقعتاً یمن کے لوگوں کو بھی سلام ہے کہ جس طرح سے انہوں نے سٹینڈ کیا. What was not expected, یہ ایک اور انالسٹ کہہ رہا ہے, what was not expected even by Yemenis themselves was the ability of their army and armed forces to fight a limited naval battle. وہ کہہ رہا ہے کہ جو یمن سے ایکسپیکٹڈ نہیں تھا، اور خود یمنی بھی اس بات کو ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ وہ لمیٹڈ سطح کے اوپر اتنی کامیاب بیٹل بھی لڑ سکتے ہیں. So what if the battle was wide in its geographical scope, goals, tactics and the size, capabilities of the enemy. تو ان کو limited لڑائی میں بھی اتنی بڑی کامیابی ملی. تو اگر یہ وائڈ ہوتی تو پھر کیا صورتحال نکلنی تھی؟ Yes, Yemen is engaged in unprecedented confrontation in its history and is achieving unexpected success. تو غیر متوقع unprecedented success جو ہے وہ یمن کو ملی ہے. پہلے دن انہوں نے کہا تھا کہ غزہ کی وکٹری باب المندب سے آئے گی، تو یہ ساری چیزیں اس کا ثبوت ہیں، اور یمن نے اپنا وعدہ نبھایا ہے. امریکی مشن یہاں پر بھی موجود ہے. یمن بحرہ ہند میں بھی تیاری کر رہا ہے، جو جہاز گھوم کر جا رہے ہیں اگلے فیز میں جو کسی بھی وقت شروع ہوگا اس میں ان جہازوں کو نشانہ بنائے گا. تو بہت ڈیولپمنٹ ہے اور بہت بڑی کامیابی ہے جو فلسطین کے اتحادیوں کے حصے میں آئی ہے. آگے ذرا چلتے ہیں. اسلامک اتحاد کیا رنگ اس وقت نظر آ رہا ہے. ناظرین، غزہ کی جنگ نے مسلمانوں کو جھنجھوڑ دیا ہے. جو پچھلی دہائیوں میں ناظرین نہیں دیکھا گیا وہ اس وقت دیکھنے کو مل رہا ہے. دہائیوں کے جو جھگڑے تھے وہ اب دوستی میں بدل رہے ہیں. جو مخالفت تھی وہ ختم ہو رہی ہے اور وہ اتحاد میں اور پارٹنرشپ کے اندر بدل رہی ہے، اور اختلافات کو مٹا کر الائنسز جو ہیں وہ اس وقت بنائے جا رہے ہیں. وہ حکمران جو کئی دہائیوں سے کئی سالوں سے ایک دوسرے کے خلاف تھے وہ اب ایک دوسرے کے ملکوں کا دورہ کر رہے ہیں. اور حماس نے، ایکسس آف ریزسٹنس نے، یہ یمن نے، مغرب میں اٹھتی تحریکوں نے، مغرب میں احتجاج کرتے سٹوڈنٹس نے، انہوں نے کریج دیا ہے. ایران کے حملے نے کریج دیا ہے، اور جو اسرائیل نے ٹھوس حملہ کیا اس نے کریج دیا ہے کہ اچھا یہ اتنا کو بدماش ہے، یہ اتنا کو بنتا ہے، اس کا مطلب اس کو ہرایا جا سکتا ہے. تو ان ساری چیزوں نے، اس کے علاوہ بھی فیکٹرز ہیں جنہوں نے کریج دیا ہے. اور سب سے بڑھ کر جو غزہ کے نہتے لوگوں کا خون تھا، وہ جو ان کی قربانیاں تھیں، اس نے جو اختلافات کا گڑھا تھا اس کو بھر دیا. تو اب وہاں سے اتحاد کے جو پھول ہیں وہ کھل رہے ہیں اور یہ اتحاد آپس میں بڑھ رہا ہے، جو کہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیں ساری گیم کیا ہے، ساری گیم ہے اتحاد. جو آپ میں اتحاد ہو جائے تو آپ بہت بڑی جو اچیومنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اس وقت کا اگر آپ سینیریو دیکھیں تو حماس کامیاب دورہ ترکی کا کیا، اردگان کے ساتھ ملاقات ہوئی. وہیں اب خبر یہ آئی ہے کہ جارڈن کے وزیر خارجہ بھی وہاں پر تھے، جن کی اسماعیل ہانی اور اردگان کے ساتھ ملاقات ہوئی. یہ اتنی پبلک نہیں ہوئی لیکن یہ ملاقات وہاں پر ہوئی ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ سیسی جو ہیں وہ ترکی کا دورہ کر رہے ہیں. کئی دہائیوں کے جھگڑے، اور ابھی اردگان جو ہے وہ 13 سال کے بعد عراق میں پہنچے ہوئے ہیں. 8 سال کے بعد ایرانی صدر جو ہیں وہ پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں. تو ہر طرف جو ہے یہ ہمیں ایک اسلامک اتحاد کی، جہاں سے جوائنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے وہاں پر اسلامک اتحاد کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. سب سے پہلے ہم اردگان کا جو دورہ ہے 13 سال کے بعد اس کی بات کر لیتے ہیں، پھر پاکستان اور ایران کے دورے کی بھی بات کریں گے. ناظرین، وہاں پر بہت بڑے پروجیکٹ کا اعلان کیا گیا ہے، اور یہ کس لیے ہے؟ یہ ملکوں کو، اسلامک کنٹریز کو قریب لائے گا، جو ویسٹ کی ہیجمنی ہے اس کو خاتمے میں مدد دے گا، ایک دوسرے کے اوپر انحصار بڑھائے گا اور خوشحالی لے کر آئے گا. دیکھیں، جو اگر 3 فیکٹر مجھ سے پوچھیں کہ وہ ہیں اتحاد، ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنس اور خوشحالی، اگر یہ 3 چیزیں آپ کریٹ کر لیں جو کہ ایران نے دہائیوں میں کریٹ کی ہیں، کہ اندر وہ منظم ہوا ہے، باہر ایکسس آف ریزسٹنس کو اکٹھا کیا ہے، اپنے ملک کے اندر خوشحالی اس طرح سے لے کر آیا کہ اپنی اکانومی کو کسی حد تک مینٹین کیا ہے کہ سینکشنز کے باوجود وہ کھڑا رہا ہے، اور انحصار. ٹھیک ہے، اگر ان ملکوں کا آپس میں ایک دوسرے کے اوپر انحصار ہوگا مسلم ملکوں کا، تو آپ کسی بھی سینکشنز کا، کسی بھی خطرے کا آپ سامنا کر سکتے ہیں. جب آپ آپس میں متحد نہیں ہوں گے، ڈیوائیڈڈ ہوں گے، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے، آپ مغرب کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوں گے، تو وہ آپ کو ایکسپلائٹ کریں گے. ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دیکھیں اس بات کو سمجھیں. اسرائیل کو آپ سیدھی جنگ سے نہیں ہرا سکتے، آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ اسرائیل قائم کیسے رہا ہے. تو جن بنیادوں کے اوپر وہ قائم رہا ہے آپ کو انہی بنیادوں کو ریورس کرنا پڑے گا. یعنی وہ کیسے قائم رہا؟ اس نے آپ کو ڈیوائیڈ اینڈ رول کیا، تو آپ کو متحد ہونا پڑے گا.
उसने आपको इस काबिल नहीं बनाया कि आप एक दूसरे के ऊपर इंहिसार कर सकें, बल्कि आपके सारे ताने बाने वेस्ट से मिलते हैं। आपका डिफेंस हो, आपकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो, आपका जिंदगी, आप एक नॉर्मल आदमी भी, एक नॉर्मल से नॉर्मल आदमी, उसका भी सारा इंहिसार वेस्ट की बनाई हुई चीजों के ऊपर है। तो जिन जिन चीजों के ऊपर इसराइल कायम हुआ है, जब तक आप उनको रिवर्स नहीं करेंगे, इसराइल इस तरह खत्म नहीं होगा। आप सीधी जंग से उसको नहीं हरा सके। देखिए मिलिट्री जो बैटल है उसमें हमने जबरदस्त कामयाबी हासिल की। अब ये वो दूसरे महाज हैं, इनको रिवर्स करना जरूरी है। जो आलमी सिफारती महाज है, ये वाला महाज है जो मैं आपको बता रहा हूं कि एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हो, उससे सैंक्शंस आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकें। देखें पाकिस्तान अगर पाइपलाइन नहीं बना सका तो क्यों नहीं बना सका, आप पर सैंक्शंस लग जाएंगी, तो आप सैंक्शंस का सामना नहीं कर सकते। अगर आपकी तमाम जरूरियात आपके अपने मुल्क पूरा कर सकते हैं या चीन और रशिया पूरा कर सकते हैं, तो आप स्टैंड कर सकते हैं। तो ये वो चीजें हैं। तो यहां पर एक जो बड़े प्रोजेक्ट का ऐलान किया गया है वो इसी मकसद के लिए किया गया है। ये $22 बिलियन का प्रोजेक्ट है, $22 बिलियन का, और ये डेवलपमेंट रोड प्रोजेक्ट है जो यूएई से सऊदीया से इराक और इराक से तुर्की जाएगा। ये एक रोड है $22 बिलियन का। ये खुशहाली के लिए और एक दूसरे को करीब लाने के लिए, ये मुल्क जब देखें इतना बड़ा प्रोजेक्ट होगा तो वो एक दूसरे की खुशहाली चाहेंगे, इत्तेहाद चाहेंगे, अमन चाहेंगे, एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे, ठीक है, एक दूसरे के खिलाफ साजिशें नहीं करेंगे। अगर इराक के खिलाफ कुछ हो रहा है तो फिर यूएई किसी दूसरे इत्तेहाद का हिस्सा बन के इराक पर नहीं चढ़ दौड़ेगा, इराक के मफादात के खिलाफ काम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि उसको पता होगा कि मेरी इन्वेस्टमेंट यहां पर है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं और ये प्रैक्टिकल चीजें हैं जो आज हमें देखने को मिल रही है। और आज ही मुसलमान इस काबिल हुए हैं, उसका सारा क्रेडिट गजा को जाता है क्योंकि उन्होंने झंझोड़ा है। शायद ये पहले भी इतना स्टैंड कर सकते थे, लेकिन आज उसने झंझोड़ा है कि आज अगर नहीं किया तो फिर वक्त निकल जाएगा। और इसके अलावा तुर्की जो है वो पानी छोड़ेगा, दजला और फरात। हमारी तारीख में भी इन दो दरियाओं का नाम मिलता है, दजला और फरात। ये तुर्की से निकलते हैं, तुर्की से इराक में आते हैं, फिर नीचे आते हैं। तो पानी की किल्लत है इराक में और नीचे सीरिया में भी ये जाते हैं, तो उसके लिए तुर्की मजीद पानी छोड़ने पर भी राजी हुआ है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। आप उर्दगान ने जो वहाँ से स्टेटमेंट जारी की है, बाकी बहुत सारी चीज़ें हम उनमें नहीं जा रहे, लेकिन उर्दगान की जो स्टेटमेंट सामने आई है, फ्राम नाउ ऑन वी विल मोबिलाइज ऑल आर एनर्जी टू सपोर्ट आर ब्रदर्स इन गाजा। अब से हम हमारी जो तमाम एनर्जीज हैं उनको हम सर्व करेंगे गजा के लोगों को सपोर्ट करने के लिए। मैंने आपको बताया ना कि जो पहले वाला उर्दगान था इलेक्शन से और इलेक्शन के बाद वाला उर्दगान, उसको आपने डिफ्रेंशिएट रखना है। ये जनाब इराक का मामला हो गया। अब जरा हम चलते हैं पाकिस्तान और ईरान का एक तारीखी विजिट यहां पर भी हो रहा है। तफसीलात में बता चुका हूं कि कितना ये गैर मामूली है, वो उसमें हम नहीं जा रहे, लेकिन जो ज्वाइंट स्टेटमेंट नाज़रीन सामने आई है वो बिल्कुल वैसी है जैसे ईरानी सदर चाह रहे थे कि एक न्यूक्लियर रियासत, 25 करोड़ अवाम वाला मुल्क जिसके सारे अवाम खड़े हैं फ़लस्तीन के साथ और चाहते हैं कि उसकी हुकूमत डू मोर करे, लेकिन उसकी हुकूमत IMF में जकड़ी हुई है, वेस्ट के इन्फ्लुएंस में है, जो भी उसके मसाइल हैं, आपस में एक दूसरे के साथ लड़ाइयाँ जारी हैं, तो वो उसको सोचने का वक्त ही नहीं है कि दुनिया में क्या हो रहा है, खित्ते में क्या हो रहा है, फ़लस्तीन जंग में हमारी क्या जिम्मेदारी है। तो हम उसमें सोचने में नहीं थे। लेकिन बहरहाल जो ईरानी सदर आए हैं उन्होंने बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट किया है इस हवाले से कि पाकिस्तानी लीडरशिप भी ज़रा जो है ना उसको भी झंझोड़ा है और वो सामने आई है। यानी उसने, बहुत अजीब बात है कि उसने इस्लामिक इत्तेहाद की बात करने की पोजीशन में वो आ गई है। उसने कहा कि हम ईरान की सपोर्ट में, यानी बिल्कुल वही बात जो ईरानी सदर चाहते थे कि पाकिस्तान से ये स्टेटमेंट आनी चाहिए कि जब वो साथ खड़े हो तो पाकिस्तान ये बात करे, बिल्कुल वही बात। मैंने आपको बताया कि पिछले में साल 2-3 साल में देख लें तो पाकिस्तान कहीं नहीं है इस जंग में, तो खास तौर पे कहीं नहीं है इंटरनेशनल इरेना में, उसका कोई किरदार नहीं फॉरेन पॉलिसी में, उसकी लीडरशिप एक दूसरे के कपड़े फाड़ने में लगी हुई है। आप इस जंग में देखें वो एक बयान, सख्त बयान देने से भी कासर है, ठीक है। तो उसने इतना बड़ा बयान दिया, मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ये ज्वाइंट स्टेटमेंट आई है, बहुत हैरान कुन है। ये पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर कह रहा है, देयर आर ग्रेट पोटेंशियल एंड एनर्जीज बिटवीन ईरान एंड पाकिस्तान दैट कैन बी एक्सचेंज एंड वी डिसाइडेड इन आवर मीटिंग टू एडवांस रिलेशंस बिटवीन टू कंट्रीज। वी एंड ईरान, अब सुनिएगा, डिक्लेयर आर कंसर्न रिगार्डिंग द जेनोसाइड इन द गाजा स्ट्रिप एंड वी हैव डिनाउंस्ड दिस जेनोसाइड विद वन वॉइस, एक ही आवाज के साथ। ईरान हैज टेकन अ स्ट्रॉन्ग एंड प्रिंसिपल्ड पोजीशन रिगार्डिंग द गाजा स्ट्रिप। ईरान की जो पोजीशन है वो स्ट्रॉन्ग है और प्रिंसिपल्ड है, उसूली पोजीशन है जी। ईरान की पोजीशन को तो वेस्ट जो है वो दहशतगर्द कह रहा है, उनके ऊपर सैंक्शंस लगा रहा है। ईरान उनके लिए सबसे बड़ा खतरा और सबसे बड़ा उसको टेररिस्ट वो डिक्लेयर कर रहे हैं, जो उसके साथ अटैच होता है उसके ऊपर सैंक्शंस लगा रहे हैं।
تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے اصولی پوزیشن لی ہے، یعنی آپ اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ ایران کی پوزیشن کو سپورٹ کرنے کی۔ دیکھیں 7 مہینوں میں آپ ایک سخت بیان جاری کرنے سے قاصر ہیں، ٹھیک ہے؟ آج ایران جس کے ساتھ، ٹھیک ہے، آپ کا برادر ملک، لیکن آپ کے اس طرح تعلقات نہیں ہیں۔ 8 سال کے بعد ان کے صدر آ رہے ہیں اور آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں اس وقت میں جب ایران کو اتنا بڑا ولن دکھایا جا رہا ہے کہ اس نے اصولی پوزیشن لیا اور ہم سٹرونگلی اس کے ساتھ کھڑے۔ آپ مجھے بتائیے وہ لیڈرشپ جو کہیں نہیں ہے وہ یہ بیان دینے پر وہ سامنے۔ پھر اگلی بات سنیے، اسلامک کنٹریز مسٹ ریز دیئر کولیکٹیو وائس انٹل دی وار ان غزہ اسٹرپ از پٹ ٹو این اینڈ۔ تمام اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو جانا چاہیے اور ایک ساتھ آواز اٹھانی چاہیے۔ میں اس بات کو پاکستانی زیادہ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ اس وقت ان کی لیڈرشپ نہ کوئی اتنی وہ پاورفل ہے، نہ مطلب کوئی اتنا پاپولیرٹی ہے کہ مطلب جو لوگ ہیں وہ ساتھ کھڑے، ایسا نہیں ہے، ان کے بہت سارے مسائل ہیں۔ تو اگر وہ اس پوزیشن میں آ کر اتنا بیان دے رہی ہے تو اگر یہاں کے اوپر کوئی پاورفل لیڈرشپ ہوتی تو شاید وہ اس سے بھی آگے جاتی، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے؟ جو ایرانی صدر آئے ہیں، $10 بلین کے معاہدے کر رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں، قائد اعظم کے مزار پر جا رہے ہیں، علامہ اقبال کے مزار پر جا رہے ہیں، تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو یہاں پر ہو رہی ہیں۔ اور پھر اگلی بات سنیے، the Pakistani people always defend the Palestinian people and take to the streets raising their voices to liberate Palestine۔ تو یہ بالکل مختلف سینیریو ہے، بالکل مختلف صورتحال جو جہاں پر ڈیولپ ہو رہی ہے، اور میں صرف اس حوالے سے ون لائنر یہی ہے کہ ایرانی صدر جو حمایت چاہ رہے تھے، جس طرح BBC کے اینالسٹ اور باقی دنیا کے اینالسٹ لکھ رہے تھے کہ ایک حمایت کا پیغام لے کر جانا چاہتے ہیں ایرانی صدر، اور جو غیر معمولی یہ دورہ ہے، یہ کوئی روٹین کا وزٹ نہیں۔ اگر سعودیز بھی آئیں تو وہ غیر معمولی نہیں ہوتا، سعودیز آتے رہتے ہیں، ایران نہیں آتا، اور ایران جو اس وقت ٹکر دے رہا ہے اس کا صدر خود آ رہا ہے، ایران کے معاملات ان کے ٹاپ ڈپلومیٹ حل کرتے ہیں، ایرانی صدر نہیں آتا، تو وہ آیا ہے، اتنی بڑی بات ہوئی ہے۔ تو ان یوزول ہے جب IMF کے ساتھ آپ کا مسئلہ ہے، مطلب وہ آپ کا قرضہ پاس نہیں کر رہا، آپ کو طرح طرح کی شرائط آپ کے اوپر رکھ رہا ہے، باقی آپ کے اتحادیہ آپ کو $1 ارب دینے کے لیے راضی نہیں ہے پاکستان کو، $1 ارب۔ تو اس صورتحال میں یہ بہت بڑی چیز ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ ناظرین، بیلجیم بہت بڑے لیول کے اوپر سٹینڈ کیا اس نے، اور ایک اتنی بڑی ویو اس وقت یورپ کے اندر اٹھی ہے کہ کمال ہو گیا ہے۔ میں وقت ضائع کیے بغیر صرف آپ کے سامنے پہلے بیلجیم کی سٹیٹمنٹس رکھنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد آپ سمجھیے گا کہ یہ تاریخ کس طرح سے اپنا دھارا بدل رہی ہے۔ بیلجیم کہہ رہا ہے "It is time for the European Union to show itself clearly in the peace process and we are waiting for a preparatory conference for that"۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ یورپ پریکٹیکل اقدام لے، اور ہم اس حوالے سے ایک کانفرنس کروانے جا رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ سارے مل کر کھڑے ہوں۔ We must not، یہ بات سنیں گا، we must not allow the United States to be the only player in the situation in Gaza۔ امریکہ کے خلاف بغاوت کر دی ہے کسی عرب ملک نے نہیں، مسلمان ملک نے نہیں، بیلجیم نے، یورپی ایک بہت بڑے ملک نے کہہ رہا ہے کہ اب یہ جو امریکی ادھر ہے نا معاملہ، اس کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ اکلوتا یہ جو کر رہا ہے نا، سارا بادشاہ بنا ہوا ہے یہاں پر، صاحب بہادر بنا ہوا ہے، اب یہ اس طرح نہیں کہ یہ سارے معاملات یہی سنبھالتا رہے۔ ہم کیا ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، اس کا الزام ہم پر بھی آتا ہے کہ ہم نے کچھ کردار ادا نہ کیا یا نہیں۔ تو یہ صرف امریکہ نہیں ہونا چاہیے، ناٹ اونلی دا پلیئر، کہ وہ اس یہاں پر سارے معاملات کو سنبھالے، جیسا وہ چاہے گا وہ ہوگا، وہ ویٹو کر دے گا تو جنگ بند نہیں ہوگی، جو وہ پوزیشن لے گا ویسا ہی ہوگا۔ تو اب یہ ایسا نہیں چلنا چاہیے۔ یہ بیلجیم بات کر رہا ہے، ایران بات نہیں کر رہا، یمن بات نہیں کر رہا، لیبنان سے آواز نہیں، رشیا چائنا سے آواز نہیں اٹھ رہی۔ کون کہہ رہا ہے؟ بیلجیم۔ It is not enough to call for ceasefire, release the hostages and deliver aid to Gaza while the killing continues۔ اب یہ کافی نہیں ہے کہ ہم یہاں سے بیٹھ کر کہتے رہیں جی سیز فائر کریں، فلانا کریں، جب قتل عام جاری ہے۔ تو یہ تو ڈھونگ ہے صرف کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر صرف کہتے رہیں کہ جناب سیز فائر کریں، سیز فائر کریں۔ پھر انہوں نے کہا "We must not forget what is happening in Gaza at the present time because there is a humanitarian tragedy that must be stopped"۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ 21ویں صدی ہے اور اس وقت غزہ میں کیا ہو رہا ہے اور مسلسل ہو رہا ہے، تو اب اس کو روکنے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ پھر سنیے گا "Recognizing a Palestinian state is a decisive step toward two-state solution and we are ready to welcome any initiative regarding that"۔ اگر آپ نے فلسطین کو آزادی دینی ہے تو سب سے پہلے اس کو ریکگنائز کریں، یہ ہے وہ کنکریٹ اقدام، اور ہم اس کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ آئیں سب مل کر آزادی فلسطین کا اناؤنس کریں۔ "Sanctions on violent settlers are not enough and we must impose them on those who arm and defend them"۔ بہت بڑی بات اس وقت بیلجیم کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے یہ جو آپ سینکشنز لگا رہے ہیں ویسٹرن سیٹلرز کے اوپر، یہ نف نہیں ہے، ہمیں ان کا بھی محاسبہ کرنا ہوگا جو ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، جو ان کو اسلحہ دے رہے ہیں، ان کا بھی محاسبہ کریں۔ جرمنی اسلحہ دے رہا ہے اور کوئی یورپی ملک دے رہا ہوگا، امریکہ دے رہا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا محاسبہ کریں جو ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور اسلحہ دے رہے ہیں۔
बेल्जियम बात कर रहा है, यमन ईरान बात नहीं कर रहे। आप अंदाज़ा लगाइए, इतना सख्त स्टांस, इतनी बड़ी वेव यूरोप के अंदर 100 साल में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो ये वो महाज है जो इस बात का एक बार फिर सबूत है। देखें बैटलफील्ड में क्या हुआ, जर्मनी को निकलना पड़ा। बैटलफील्ड में क्या हुआ, 6.5 महीने में हमास से आप नहीं जीत सके। ठीक है, आर्मी महाज पर क्या है, आप आइसोलेट हो चुके हैं। एक सिर्फ अमेरिकी वीटो आपके पास बच गया है। और अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है, पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि जो यूनिवर्सिटीज ये वो मामलात वहां पर हैं। और यूरोप के अंदर क्या हो रहा है, आप देख लीजिए, एक के बाद एक मुल्क आपके खिलाफ खड़ा हो रहा है। तो ये फिर मैं आपको बताऊंगा कि सुपर पावर हो या कोई ग्रेट पावर हो, अगर वो मंसूबा बना लेती है तो इसका मतलब ये नहीं कि कामयाब हो जाएगा। ये हमें सारे इशारे बताते हैं कि वो तबाही की तरफ जा रहे हैं। ये वो सीरीज ऑफ फुलिशनेस है जो कोई एम्पायर करता है अपने गिरने से पहले। ये वो चीजें हैं, जब तारीख लिखी जाएगी अमेरिका की हेजेमनी के खात्मे की, तो ये सारी चीजें उसमें लिखी जाएंगी कि ये सारी चीजें हो रही थी। लेकिन अमेरिकी लीडरशिप जो है वो अंधी तकलीद में मुट्ठी भर ज्यूइश लॉबी की गुलाम बनी हुई थी और उसको नजर नहीं आ रहे थे गजा के निहत्ते बच्चे, और इस लाहासिल जंग में उनको सपोर्ट जारी रखे हुए थी। ये सारी चीजें लिखी जाएंगी, ये कोई मामूली चीजें नहीं है। ये अंपायर ऐसे ही गिरते हैं, बड़ी बड़ी रियासतें ऐसी ही गिरी हैं अपनी डिजास्टर पॉलिसीज की वजह से। वो तकब्बुर और अना में पॉलिसीज बनाती गई कि माजी में भी तो हमें फतह हुई है तो अब भी होगी, लेकिन हर बार नहीं ऐसा होता। ये इस वक्त के बड़े अहम बड़े तारीखी हक़ाइक़ हमने आपके सामने रखे। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी काविश पसंद आई होगी। अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाला वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।